لاہور سکھ کمیونٹی کے جذبات کو ٹھیس پہنچانے کی بھارتی کوشش ناکام. گوردوارہ کرتار صاحب سے 100 کے قریب یاتری اور مقامی افراد محفوظ مقامات پر منتقل. پاک فوج اور ریسکیو اہلکاروں کی دن رات کی کاوشیں رنگ لے. رمیش سنگھ اروڑہ. گوردوارہ کرتار میں تاریخی گرنتھ اور قیمتی اشیاء محفوظ ہیں. فیلڈ مارشل عاصم منیش کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. رمیش سنگھ اروڑہ. پاک فوج کے جوانوں، صلاحی انتظامیہ اور دیگر محکموں نے ریسکیو آپریشن کاوشیں بنایا. بھارتی حکومت کی آبی جارحیت نے پاکستان کے کئی علاقوں کو ڈبو دیا. بھارت کی طرف سے پانی چھوڑنا فلیابی دہشت گردی ہے. گوردوارہ کرتار صاحب میں 10 فٹ کے قریب پانی کھڑا ہے. مودی سرکار نے جان بوجھ کر 2.5 لاکھ کیوسک کا ریلا بھیجا. وزیر اعلیٰ پنجاب کی خصوصی ہدایات پر پہلے سے حفاظتی انتظامات یقینی بنائے گئے ہیں. چند دنوں میں گوردوارہ کرتار کو دوبارہ یاتریوں کے لیے کھول دیا جائے گا. رمیش سنگھ اروڑہ.